یا رسول اللہ با احوال خراب ماں ببی روب خاک فتادا نم از شرم اسیاں پر زنی مذنبی چومن باشد در تمام امتت رحم کن پر حال ما یا رحمت للعالمین مفلسو کم تری گدائے تو ام آرزو مند کے یک نگاہ تو ام تو خطا پوش من خطا کارم رحم فرما کے پر خطائے تو ام رحم فرما کے پر خطائے تو ام از احد تحمد یکنی مفرکش جہاں اندر یک میم کر کشت سرکار کے میم کی شان ہے آمنا میم ہے میم ہے لیمہ میں میم ہے حیران میں میم ہے تو زمزم میں میم ہے محراب میں میم ہے تو منبر میں میم ہے مینار میں میم ہے تو مسجد میں میم ہے پیغام میں میم ہے تو پیغمبر میں میم ہے محفل میں میم ہے تو میلاد میں میم ہے میم ہے تو محبت میں میم ہے رحمت میں میم ہے تو رحمان میں میم ہے محمد میں اگر میم ہے تو مدینے میں میم ہے اور کیا کیا فضیلتیں ہیں محمد کے میم میں اس میم کا ہے راز الف لام میم میں سبھی پاکیزگی قربان اس پر یہ بن گیا ایسا طاہر آ گیا ہے نبی کو دیکھ کر بولا زمانہ خدا پردے سے باہر آ گیا ہے خدا پردے سے باہر آ گیا ہے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے میرا گدا
किस्मत ही मेरी।